السلام علیکم ویورس، اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں اذان کی پانچ شرائط۔ اذان کی پانچ شرائط ہے، نمبر ایک، پاک ہونا یعنی باوضو ہونا، نمبر دو، قبلہ رخ ہونا، نمبر تین، ستر کو ڈھانپنے ہوئے ہونا، نمبر چار، نماز کا وقت ہونا، کیونکہ کسی نماز کی اذان اس کا وقت ہونے سے پہلے جائز نہیں، نمبر پانچ، کھڑے ہو کر اذان کہنا، بہتر یہ ہے کہ کسی بلند جگہ پر کھڑے ہو کر اذان دی جائے۔